अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं समीब रहीम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। दो तीन चीज़ें पाकिस्तान में जो हमारा निज़ाम अदल है वो आपके सामने रखूँगा। बड़ी अहम ये डेवलपमेंट है और जो पाकिस्तानी लोगों का एतमाद है वो बहुत हद तक मजरूह हो चुका है और मज़ीद अब इतना गंद मच गया है कि अब ये मुझे कहने में आर नहीं है कि अब इसमें मज़ीद गंद की गुंजाइश नहीं है। जो लाहौर हाई कोर्ट ने जिस तरीके से जो हमज़ा शहबाज का मामला है उसको हल्फ का, वो मैं आपको उसकी तफसील आपके सामने रखता हूँ। इससे आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि इस वक्त पाकिस्तान में मामलात किस तरफ जा रहे हैं। जिस तरीके से गवर्नर हाउस पर कब्ज़ा किया गया, जिस तरीके से पुलिस वहाँ पर रात को पहुँची और गवर्नर साहब को वहाँ से निकलने पर मजबूर किया गया, ये पूरा वो रिपीट है जिस वक्त सज्जाद अली शाह साहब चीफ जस्टिस थे और उन पर मुस्लिम लीग नून ने सुप्रीम कोर्ट पर हमला किया। उन्होंने ख़त लिखा उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल जहांगीर करामत को, और जनरल जहांगीर करामत ने ये जो ख़त था बजाय उस पर चीफ जस्टिस को सिक्योरिटी देने के, उसको वजारत दिफा को भेज दिया, क्योंकि वो इस वक्त कनाइवेंस में थे उस वक्त वो शरीफ ख़ानदान के साथ। और फिर हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट पर हमला हुआ और वो किस तरीके से सज्जाद अली शाह साहब अपनी जान बचा कर उन्हें वहाँ से भागना पड़ा और फिर उसके बाद क्या हुआ उनके साथ। ऐसा ही वाक़या हुआ गवर्नर हाउस रात 1:30 बजे चीफ सेक्रेटरी साहब ने पुलिस की मदद से वहाँ पर कब्ज़ा कर लिया। वहाँ पर उन्होंने टेंट लगाए और जो हल्फ था वो मैनेज किया गया। लेकिन इससे भी जो बड़ी बात है वो जो सिंगल बेंच है लाहौर हाई कोर्ट का, उसका फ़ैसला आप ये देखें। मैंने अपने पिछले वीलॉग में भी कहा था, लेकिन ज़रा थोड़ा सा देखें कि इम्पैक्ट क्या हुआ। रात को फैसला सुनाया गया अदालत खोलकर, उसको उसमें एक हिकमत थी। हिकमत ये थी कि अमली तौर पर अपील के हक से महरूम किया गया और एक ऐसा केस जिसमें गवर्नर साहब और सदर पाकिस्तान पार्टी नहीं थे, उसमें जो ऑर्डर्स पास किए गए, डायरेक्शंस दी गई और रात को 1:30 बजे तमाम जो ब्यूरोक्रेसी है उसने गवर्नर हाउस पर कब्ज़ा किया। गवर्नर साहब ने रेंजर्स के लिए ख़त लिखा, सदर पाकिस्तान को भी ख़त लिखा कि मुझे रेंजर्स चाहिए। लेकिन ज़ाहिर है इस वक्त रेंजर्स जो हैं वो नहीं आ सकती, क्योंकि जो सहूलतकार हैं इस सारी गेम के वो आपको सबको पता है। वो कहते हैं कि हमारा नाम ना लें, अब हम उनका नाम लेना भी नहीं चाहते। मैं ये बिल्कुल आपको वो सच्ची बात बता रहा हूँ। लेकिन जो हालात जिस तरफ जा रहे हैं, जिस जिस तरफ उंगलियां लोग उठा रहे हैं, अब उस पर हम क्या करें। तो चीमा साहब जो हैं वो चले गए और उसके बाद हल्फ लिया गया। सुबह जब पटिशन फाइल हुई, उससे पहले रात को चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने प्रोग्राम में भी एक में कहा कि हम जाते हैं अदालत का दरवाज़ा खटखटाते हैं, क्योंकि अदालतें तो कहती हैं कि हम इंसाफ देने के लिए 24 घंटे तक बैठे हैं। वकला गए सारी रात, कोई वहाँ पर अदालतों में ताले लगे हुए थे, बंद था, कोई रात को नहीं अदालत खुली, फैसला नहीं आया, किसी ने दरख्वास्त भी नहीं ली, क्योंकि दरख्वास्त गुजार शरीफ ख़ानदान नहीं था। सुबह के वक्त जो दरख्वास्त दी गई उस पर रजिस्ट्रार साहब ने इतराज़ लगा दिया। अपील दी गई कि आप इतराज़ के साथ ही इसको सुन लें अदालत, तो 2 मेंबर बेंच बना दिया गया। वो जो 2 मेंबर बेंच है उसने समाअत उस वक्त शुरू की जिस वक्त हल्फ लिया जा रहा था। यानी ये सब कुछ किया इसलिए इस तरह से गया कि हमज़ा शहबाज के हल्फ को उठा लिया जाए, फैसिलिटेट किया जाए। उसके बाद उस 2 मेंबर बेंच ने जो पैराग्राफ 9 था सिंगल बेंच का, जिसमें कहा गया था कि गवर्नर जो हैं और सदर वो खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब हो रहे हैं आइन की, उसको सस्पेंड करके उन्होंने कहा कि बड़ा बेंच बनाया जाए और ये बड़े अहम आइनी नुकात हैं। लेकिन मेरा सवाल ये है कि ये 5 मेंबर बेंच या बड़ा बेंच इससे बनाने की सिफारिश इन 2 मेंबर बेंच ने की है। इससे पहले लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस ये सारे मामला सुनते रहे और एक सिंगल बेंच सुनता रहा, लेकिन ये आइनी और कानूनी मामलात उनको नज़र नहीं आए। उन्होंने कोई इसको लार्जर बेंच में किसी को रेफ़र नहीं किया, वो खुद ही फैसले करते रहे। एक एक दिन में 3-3 दरख्वास्तें, 3-3 दफ़ा अदालत, और फैसले करके अब ईद से पहले, क्योंकि हमज़ा शहबाज को हल्फ दिलवाना था, वो उन्होंने हल्फ दिलवा दिया। लेकिन पाकिस्तान का जो अदालती निज़ाम है वो किस तरह बुरे तरीके से एक्सपोज हो रहा है। लोग इदारों की इज़्ज़त करना चाहते हैं, हम भी इज़्ज़त करना चाहते हैं, हम पर बहुत ज़्यादा अदलिया नाराज़ होती है
اور بلاتی ہے صحافیوں کو کہ جی آپ یہ نیریٹو دے رہے ہیں. لیکن مجھے آپ یہ بتائیں جب ایک فریق کے لیے عدالت رات کو کھل جاتی ہے, دوسرا فریق درخواست لے کے بیٹھا رہتا ہے, جس ملک میں سب سے بڑے صوبے کی اسمبلی کا اسپیکر پوری قوم نے دیکھا کہ ان کو مارا پیٹا گیا, ان کے جس طریقے سے ان کی حالت تھی, لیکن ان کی ایف آئی آر درج نہیں ہو رہی. سیشن جج نے آج یہ ان کی ایف آئی آر کی درخواست کو خارج کر دیا. مجھے یہ بتائیے کہ وہ پاکستان کے عوام کو کیا وہ ریلیف دے گا اب؟ اور یہ جو کچھ ہوتا رہا, گورنر ہاؤس پر قبضہ, سب کچھ. سندھ ہاؤس پر چند لوگوں نے حملہ کیا تھا تو اس پر سپریم کورٹ آف پاکستان نے نوٹس لے لیا. وہاں پر جو ہارس ٹریڈنگ ہو رہی تھی وہ نظر نہیں آئی, لیکن یہاں پر گورنر کہہ رہا ہے, جو آئینی سربراہ ہے صوبے کا, وہ کہہ رہا ہے کہ میرے گھر میں زبردستی گھس آئے ہیں, میں کچھ نہیں, کسی کو نہیں آنے دوں گا, میری اجازت کے بغیر کوئی نہیں آ سکتا. اور جو پاکستان کا عدالتی نظام جو ہے وہ خاموش ہے. پھر اس پر یہ دیکھیں اسپیکر کو کس قانون کے تحت انہوں نے حلف دینے کے لیے بلایا. ہمیشہ عدالتیں اپنے فیصلے میں قانون کا حوالہ دیتی ہیں کہ اس قانون کے تابع, اس قانون کی وجہ سے ہم نے یہ فیصلہ کیا. یہ وہ فیصلہ ہے جو سنگل بینچ کا, جس میں کسی قانون کا حوالہ نہیں ہے. پاکستان کے آئین میں, قانون میں اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی, اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے, کیونکہ یا تو صدر, گورنر یا اسپیکر یا ان کا نمائندہ, یہ ان کا اختیار ہے, عدالتوں کا یہ اختیار نہیں ہے. لیکن کسی طرح سے بھی, اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ بیوروکریسی جو ہے وہ پہلے ہی سب ان کے ساتھ تھی اور انہی کے احکامات مان رہی تھی. اب حلف اٹھانے کے بعد ایک اور دیکھیں کس قدر آئین کی خلاف ورزی ہوئی ہے کہ جب حلف وہ ایک جو اٹھا لیا حلف, اس کے بعد آپ دیکھیں کہ جو گورنر کا سیکریٹری ہے وہ پرنسپل سیکریٹری جو ہے وہ نوٹیفیکیشن کر رہا ہے حمزہ شہباز کے چیف منسٹر ہونے کے, اور گورنر صاحب کی اپروول کے بغیر. بھئی حلف تو اٹھایا اسپیکر نے, اگر کوئی چیز آنی بھی ہے تو اسپیکر کا سیکریٹری جو لکھے اس بات کو, گورنر کا سیکریٹری گورنر کی اجازت کے بغیر کیسے یہ بات لکھ سکتا ہے؟ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. لیکن یہ معاملات اس طرح چل رہے ہیں. اب ایک اور میں آپ کو بتا دوں کہ مخدوم علی احمد خان صاحب جو نون لیگ کے وکیل ہیں, انہوں نے یہ اب سپریم کورٹ میں درخواست دی ہے کہ جی میں 17 مئی تک میں ایڈجرنمنٹ پہ ہوں, تو جو یہ صدارتی ریفرنس ہے کہ جو 63A کا کہ جو لوٹے ہیں ان کی سزا کس طرح سے ہونی چاہیے, وہ جو صدارتی ریفرنس ہے اس کی سماعت آپ 17 مئی کے بعد اس کو رکھیں, تو ظاہر ہے عدالت وہ بھی اس کو آگے کر دے گی. تو یہ سارے جو معاملات جس طرح سے چل رہے ہیں, یہ پاکستان کا جو نظام عدل ہے کلیپس کر گیا ہے. لوگوں کی نظروں میں اس کی کوئی وقت نہیں رہی, اور آئین کے محافظوں سے جو کہتے ہیں کہ ہم آئین کے محافظ ہیں ساری رات بیٹھے رہیں گے. میرا ایک سوال ہے کہ وہ شخص جس نے بے نظیر بھٹو کو سزا دلوانے کے لیے ججز کا ٹیلی فون کیا, ججز کے ساتھ ٹیلی فون ٹیپ ہوا, اس ٹیلی فون ٹیپ کی بنیاد پر وہ ججز جو تھے دونوں, ان کو وہ گھر بھیج دیے گئے, وہ فارغ ہو گئے. لیکن جس نے ٹیلی فون کیا, مجھے یہ بتائیے وہ شخص کس طرح سے پاکستان کی سیاست میں ہے, کس طرح پاکستان کا وزیر اعظم بن گیا؟ کیا ان لوگوں کو پکڑنے کے لیے کوئی نہیں ہے؟ کیا یہ آئین اور قانون کا محافظ اس طرح سے ہوتا ہے بندہ کہ جو عدلیہ کو دھمکائے, جو عدلیہ پر حملہ کرے؟ سب نے دیکھا یہ سب وہ دندناتے پھر رہے ہیں, کوئی ان کو کسی کو پوچھنے والا نہیں ہے. تو یہ میرا سوال ہے کہ کیا اس کا کوئی جواب دے سکتا ہے؟ کیسے پاکستان کے لوگ اس نظام پر بلیو کر سکتے ہیں؟ کس طرح؟ کیونکہ ہر کوئی ایکسپوز ہو رہا ہے, اور یہی عمران خان کی مرضی اور منشا تھی. اب میں آپ کو دوسری بات بتاتا ہوں. عمران خان صاحب کراچی کمپنی پہنچے, اور وہاں پر جو مناظر تھے وہ دیدنی تھے. لوگوں نے جس طریقے سے ان کا دکانداروں نے استقبال کیا, ان کے نعرے لگائے, ان کے لیے ساتھ کھڑے ہوئے. روزانہ یہ جو مومنٹم ہے, یہ جو تیزی ہے اس وقت جذبات میں, اس میں اضافہ ہو رہا ہے. اور جن لوگوں نے یہ کام بگاڑا ہے, اگر ان لوگوں نے اس کی تصحیح نہیں کی تو یہ معاملہ بہت خراب ہو جائے گا. یہ کچھ سوال تھے جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا. یہ جو واقعات ہیں, کون اس کے پیچھے ہے؟ کیا پاکستان کے لوگ یقین کر سکتے ہیں کہ اس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ نہیں ہے؟ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی اور تائید نہ ہوتی تو جو کچھ ہوا گورنر ہاؤس میں, کیا یہ ہو سکتا تھا؟ اور پھر جس طریقے سے قومی اسمبلی میں ہوا, کیا یہ ہو سکتا تھا؟ تو اگر وہ کہتے ہیں نا کہ ایکشن
speaks for themselves. الفاظ سے عزت بحال نہیں ہوتی, ایکشن سے بحال ہوتی ہے. تو ابھی تک جو کچھ ہو رہا ہے اس نے یہ ایکسپوز کیا ہے کہ عدالتیں, اسٹیبلشمنٹ اس خاندان کو برسر اقتدار لانے کے لیے تلی ہوئی ہیں, بےتاب تھیں, وہ لے آئی ہیں. اب اس کے جو کانسیکوینسز ہیں وہ قوم کو بھگتنا پڑیں گے. اجازت دیجیے, اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.